अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा सफ़र मरी के लिए शुरू हो चुका है और रात में काफ़ी पैकिंग मैंने कर ली थी। जो रह गई थी वो सुबह उठ के जल्दी से बस मैंने पैकिंग की, हमने नाश्ता किया और उसके बाद हम लोग निकल आए थे मरी के लिए। और अभी जिस जगह पे मैं रुकी हूँ ना, ये जाते हुए आपको, अगर आप जीटी रोड की तरफ से जाते हैं ना, तो यहाँ पे आप स्टे लाज़मी करें। और अगर आप में से कोई ऐसा है जिसने यहाँ की मज़ेदार सी चीज़ें लेके कभी खाई हों, स्पेशली पकोड़े, समोसे वगैरह या चाय वगैरह, तो वो कमेंट बॉक्स में जो है वो ज़रूर बताइएगा। मैं सिर्फ यहाँ का जो मौसम है, इसके अलावा यहाँ का जो ठंडा पानी जो अभी आपको नज़र आ रहा है, कुदरती तौर पे जो है ना पहाड़ों से ये पानी निकलता है इनकी, इसकी वजह से। और दूसरा यहाँ का जो खाने पीने का टेस्ट है ना, उसका क्या मज़ा है मैं आपको बता नहीं सकती। बस इसी वजह से मैं जीटी रोड की तरफ से आई हूँ। और जब भी मैं मरी आती हूँ ना, या यहाँ से मैं कराची के लिए निकलती हूँ, तो मेरी कोशिश यही होती है मैं जीटी रोड की तरफ से आऊँ। क्योंकि जो खूबसूरती, जो मज़ा, जो सुकून मुझे इस रोड की तरफ से मिलता है ना, चाहे यहाँ से जाते हुए आपको थोड़ा टाइम लग जाता है, लेकिन एक्सप्रेस वे की तरफ से अगर आप जाते हैं ना, तो वहाँ से आपका टाइम जो है वो शॉर्ट लगता है, लेकिन जो यहाँ की खूबसूरती है ना, वो आपको उस तरफ से नहीं मिलती है। क्योंकि मेरा तो बहुत सारा बचपन यहाँ पे गुज़रा है, बहुत टाइम गुज़रा है ना, तो इस जगह से मेरी बहुत सारी यादें जुड़ी हैं और सच में मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। और अभी हम लोग जो निकल आए थे मरी के लिए, और जीका गली मैंने आपको दिखाया, जीका गली हम लोग पहुँच चुके थे। और मौसम मैं आपको बताऊँ, पिंडी में जितना ज़्यादा हब्स हो रहा था ना, जैसे हम लोग मरी की जो पहाड़ियाँ हैं ना, मरी के जो दरख्त हैं, घना जंगल जैसे ही मुझे नज़र आया, तो वहाँ की जब ठंडी हवा मुझे महसूस हुई, तो आप यकीन करें इतना सुकून सा मिल गया, इतना सुकून सा। वैसे भी जहाँ पे आपका बहुत सारा टाइम गुजरा होता है, आपका बचपन गुजरा होता है, आपकी यादें जुड़ी होती हैं, चाहे आप कहीं पे भी चली जाएं। और स्पेशली मैं बेटियों की कहती हूँ ना, जिन बेटियों की शादी हो जाती है, वो घर से दूर चली जाती हैं, चाहे वो पाकिस्तान में हो या पाकिस्तान से बाहर, उनकी जो यादें होती हैं ना, उनका जो दिल होता है, वो मैं कहती हूँ वहीं पे कहीं रह जाता है जहाँ पे आपके माँ-बाप का घर होता है। अभी मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हो रहा था। और बस मैं जाते हुए जितना ज़्यादा मैं खुश थी ना, मैं कह रही थी कि मैं कब पहुँचूँगी अपने घर में, और जाके हर चीज़ जो है वो महसूस करूँगी, वहाँ का मौसम महसूस करूँगी। ऐसे ही दिल में सोच के ना, मेरा दिल जो है ना वो थोड़ा-सा गमगीन भी हो रहा था, क्योंकि माँ-बाप के दम से जो रौनकें होती हैं ना, वो माँ-बाप के जाने के बाद मैं कहती हूँ नहीं रहती हैं। वरना वो दरो-दीवार तो होते हैं, वो मंज़र तो होते हैं, लेकिन उनके वजूद के बगैर मैं कहती हूँ कि हर चीज़, चाहे कोई चीज़ कितनी ही अच्छी क्यों ना हो, आपकी जो दिलचस्पी होती है, आपका महसूस करने का जो अंदाज़ होता है ना, वो पहले जैसा नहीं रहता जब आपके माँ-बाप ज़िंदा होते हैं। तो बस मैं भी जब लास्ट टाइम 2 साल पहले अपने अब्बू को दफ़ना के आई थी ना, उसके बाद मेरा आना नहीं हुआ। अभी 2 साल के बाद मैं आई हूँ, और दिल खुश भी बहुत ज़्यादा था, और साथ में अपने अम्मी-अब्बू को याद करके ना मेरा दिल बहुत ज़्यादा गमगीन भी हो रहा था, मैं परेशान भी हो रही थी। लेकिन अभी खुश मैं इस वज़ह से भी हो रही थी कि जब मैं घर पहुँचूँगी ना, तो आजकल जो है वो बच्चों की छुट्टियाँ चल रही हैं, तो सारे फैमिली वाले जो है वो आए हुए हैं ना घूमने-फिरने के लिए। सारे हम बहुत टाइम के बाद जो है ना एक साथ इकट्ठे होंगे। तो बस ये सोच के बहुत ज़्यादा खुशी हो रही थी कि काफ़ी टाइम से जो लोग मुझे नहीं मिले, जिनसे सिर्फ़ फ़ोन की हद तक राब्ता है, सारे जब मुझसे मिलेंगे और जब मैं मिलूँगी, तो ये कितना अच्छा लगेगा। और जो सबसे अच्छा वक़्त होता है ना, वो वही होता है जो आपने अपनों के साथ गुज़ारा होता है, अपने खूनी रिश्तों के साथ गुज़ारा होता है। वो जो खूबसूरत यादें होती हैं ना, वो आपके माइंड में हमेशा रहती हैं। चाहे आपने एक दिन गुज़ारा हो या आपने सदियाँ गुज़ारी हों, बस इन दिनों की बात ही अलग है। अभी जब मैं पिंडी से लेके, इस्लामाबाद से लेके जो मैं टाइम अपना गुज़ार के आई हूँ ना, ये जो दिन गुज़रे हैं ना, मैं कहती हूँ मेरी ज़िंदगी के बहुत अच्छे दिन गुज़रे हैं। सबसे मिलके बहुत अच्छा लगा। और अभी जब मैं अपने घर जा रही हूँ, अपने अम्मी-अब्बू के घर जा रही हूँ ना, तो वहाँ की जो खुशी की बात है ना, वो अलग ही है। अभी हम लोग ख़ैर बातें करते-करते चीका गली पहुँच चुके थे, और ठंडी हवा, मैं कहती हूँ यहाँ पे इतना सुकून था ना, कि मेरा दिल चाह रहा था ना मैं इधर ही रुक जाऊँ।
اتنی خوبصورتی ہے یہاں پہ، اتنی خوبصورتی ہے نا کہ آپ جو بھی جگہ دیکھیں گے نا مری کی، آپ کو ہر جگہ دوسری جگہ سے جو ہے وہ مختلف دیکھنے میں لگے گی، اور ہر جگہ کی جو خوبصورتی ہے نا وہ دوسری جگہ سے الگ ہے۔ ہر جگہ کا سکون جو ہے وہ دوسری جگہ سے الگ ہے، ہواؤں میں فرق ہے، پانی میں فرق ہے، ہر چیز کا ایک اپنا ہی وہ ہے۔ یہ اللہ پاک کی قدرت ہے۔ جب آپ اس طرح کے ایریاز میں آتے ہیں نا تو آپ کو اللہ پاک کی قدرت جو ہے وہ دکھائی دیتی ہے۔ اور مجھے بہت خوشی ہے کہ میرا تعلق جو ہے نا وہ یہاں سے ہے۔ اکثر جو میرے فالوورز ہیں نا وہ اس سے پوچھتے ہیں جب میری ویڈیوز وغیرہ دیکھتے ہیں، اور جب فل ولاگ وہ نہیں دیکھتے نا تو ان کو سمجھ نہیں آتا کہ میں کیا کہہ رہی ہوں، کہ فل ولاگ تو انہوں نے دیکھا نہیں ہوتا ہے۔ پھر وہ پوچھتے ہیں کہ آپ کراچی میں رہتی ہیں یا مری میں رہتی ہیں، ان کو نہیں پتہ ہوتا۔ تو میں ایک بات پھر سے آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ میرا تعلق جو ہے وہ مری سے ہے، لیکن میری شادی جو ہے نا وہ کراچی میں ہوئی ہے، میرا سسرال جو ہے وہ کراچی میں ہے۔ لیکن میری دلی خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر مجھے دے نا تو میرا یہاں پہ ایک خوبصورت سا گھر ہو، پہاڑوں میں درختوں کے درمیان گرا ہوا میرا گھر ہو۔ بہت سکون ہے۔ آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں چلے جائیں نا شہروں میں، تو آپ کو وہ سکون نہیں ملے گا جو آپ کو یہاں پہ ملے گا۔ اور یہ جو میں آپ کو جگہ دکھا رہی ہوں نا، یہ اتنی خوبصورت جگہ ہے، اتنی کوئی خوبصورت جگہ ہے نا کہ یہاں سے جب آپ دیکھتے ہیں نا نیچے پہاڑوں کی طرف، تو آپ کو ایسا لگے گا جیسے آپ بہت زیادہ ہائٹ پہ کھڑے ہیں، اور یہاں سے آپ کو کوہالا بھی نظر آئے گا۔ اس کے علاوہ ایوبیہ آپ کو دیکھنے میں نظر آئے گا، اور نتھیا گری کی پہاڑیاں آپ کو نظر آئیں گی، اور سب سے بڑی بات جو ہے نا مکش پوری کی جو ٹاپ ہل ہے نا وہ بھی آپ کو سامنے دکھائی دے گی۔ جب میں گھر پہنچوں گی، ریسٹ وغیرہ کر لوں گی انشاءاللہ، تو باقی جتنی بھی میں ویڈیوز بناؤں گی نا، ایک ایک جگہ کی میں آپ کو ڈیٹیل بتاؤں گی کہ مکش پوری پہاڑ کا، جس کا ہم نے صرف اپنی بکس میں پڑھا تھا، اور اس وقت اتنا پتہ بھی نہیں تھا، جب میں چھوٹی تھی مجھے اتنی سمجھ نہیں تھی یہ کون سی پہاڑی ہے نا، مجھے نہیں پتا تھا یہ جو پہاڑی ہے نا میرے گھر کے بالکل سامنے ہے۔ اور یہ اور بات ہے کہ دور سے ہی میں نے اس کو دیکھا، میں وہاں پہ جا نہیں سکی ہوں، کیونکہ وہاں پہ جانے کے لیے پہلے بہت زیادہ مشکل تھی، راستہ اتنا زیادہ آسان نہیں تھا جانا، لیکن اب جو ہے وہ لوگ بہت آسانی سے جاتے ہیں، راستہ جو ہے اچھی طرح راستہ جو ہے وہ بن گیا ہے، لوگ بہت آسانی سے جو ہے وہ جا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ کبھی جب میرے بچے بڑے ہو جائیں گے نا تو وہاں پہ جانے کی مجھے بہت زیادہ خواہش ہے، میں جاؤں گی اور وہ ویڈیو بھی آپ سب کے ساتھ شیئر کروں گی۔ خیر ابھی جو ویڈیوز بناتے بناتے نا بہت زیادہ ویڈیوز بن گئی تھی، اور دو موبائل سے میں ویڈیو بنا رہی تھی۔ ابھی جب ایڈٹ کرتے ہوئے نا میرے لیے بہت مشکل ہو رہی تھی، بہت ساری ویڈیوز جو ہے نا وہ میں نے اسکپ کر دی ہیں، اور کچھ کی سپیڈ میں نے بڑھا دی تھی۔ اس کے علاوہ جناب ہم پہنچ چکے تھے اپنے محلے میں پہنچنے سے پہلے نا جاتے ہوئے جو میں روڈ آپ کو دکھا رہی ہوں نا، یہ راستہ تھا، بہت تنگ روڈ ہے۔ جب یہ روڈ بن رہا تھا نا لنک روڈ، تو بہت سے لوگوں نے جو ہے وہ اپنی جگہ نہیں دی تھی، جس کی وجہ سے یہاں پہ نا اب گاڑی اگر دو گاڑیاں آ جائیں نا، ایک طرف سے گاڑی اور دوسری طرف سے بھی، تو کراسنگ میں جو ہے نا بہت مشکل ہوتی ہے۔ کبھی اگر آپ کی کہیں پہ جگہ ہے، یا اگر آپ مرنے کے بعد نا آپ کا وہ پیسہ، آپ کی وہ چیز جو ہے وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگی، جو آپ نے کسی کی آسانی کے لیے کی ہوگی۔ ابھی جاتے جاتے جو ہے میرا ویڈیو جو ہے وہ اینڈ پہ ہی ہے، تو یہی بات آپ کو بتانا چاہوں گی، کہنا چاہوں گی کہ کبھی اگر آپ کو ایسا لگے کہ آپ کے پاس کچھ ہے جو آپ کے مرنے کے بعد آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے، اگر آپ کے پاس پیسہ ہے، آپ کے پاس جگہ ہے، تو کہیں پہ کوئی راستہ بن رہا ہے، روڈ بن رہے ہیں، تو آپ کبھی بھی اس میں رکاوٹ نہیں بنے۔ دل کھول کے اپنی ذات کا جو کچھ بھی ہے نا وہ اللہ کے راستے میں دیں، لوگوں کے لیے آسانی کریں۔ ابھی میں کہتی ہوں اگر یہ روڈ بہت تھوڑا کھلا بن جاتا تو لوگوں کے لیے کتنی آسانی ہو جاتی، اس جگہ کی ویلیو جو ہے بڑھ جاتی۔ لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں نا جو تھوڑا سا اعتراض کرتے ہیں، اور اعتراض کرتے کرتے کوئی نہ کوئی رکاوٹ کھڑی کر دیتے ہیں، اور بہت ساری پھر مشکل ہو جاتی ہے ہماری آنے والی نسلوں کے لیے۔ روڈ دیکھ کے مجھے بہت زیادہ خوشی ہو رہی تھی، کیونکہ اس بار جو روڈ ہے نا وہ میرے گھر سے تھوڑا سا پہلے تک جا رہی تھی، اور یہ میں آپ کو دکھا رہی ہوں، یہ ہمارا چشمہ تھا پانی کا، یہاں پہ ابھی بھی بہت ٹھنڈا چشمہ جو ہے وہ ہے، پانی جو ہے ملتا ہے بہت ہی ٹھنڈا اور بہت ہی مزیدار سا۔ لیکن گھروں میں بھی جو ہے پانی سب کے زیادہ ہے، تو یہاں پہ نا اب عورتیں آتی نہیں ہیں، بہت کم عورتیں آتی ہیں، جب ان کو آپس میں کوئی گپ شپ کرنا ہوتی ہے نا تو یہاں پہ کافی زیادہ رونق جو ہے وہ لگ جاتی ہے، اور ایک ساتھ پانی بھرنے آتی ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ہمارے گاؤں کی مسجد ہے، جو کہ یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے ایک قرآن پاک بھی یہاں پہ پڑھا ہے جب میں بہت چھوٹی تھی، اور قاری صاحب سے میں پارہ پڑھنے آتی تھی۔ بس وہ سارا ٹائم جو ہے نا مجھے یاد آ گیا ہے، اور فائنلی بس ہم گھر پہنچنے کے تقریباً 5-6 منٹ کے فاصلے پہ تھے۔ میرے کزنز بھائی وغیرہ سب ہمیں لینے کے لیے آ چکے تھے، کیونکہ میرے پاس گاڑی پہ جو سامان تھا نا بچوں کا بہت زیادہ تھا، سوٹ کیس وغیرہ،
تو سب آ چکے تھے، کچھ کو ہم نے پیچھے چھوڑ دیا تھا جو گاڑی کے ساتھ ساتھ پیچھے آ رہے تھے، اور یہی پہ بلاگ کا اینڈ ہے۔ اللہ حافظ۔